چاور جو ملو دیوبندی راؤنڈی جماعت جے لاہور ضلعے جو اگوان گھروں نکتو مائی جو موٹی آئس مہینن جا مہینہ ویو تبلیغ جے جماعت سا موٹی جو آئے نا زالا کندھے جو ہیڈو پنو کھلے سا کرزی تھی ہو چپ تھی ہو ہیڈو کندھو کھلے سا کرزی تھی ہو پیسہ کٹو وہ جنت کٹے نا سلام پڑھن لگو خواب میں سیدنا ابو بکر صدیق زیارت کرائس نا جانا چاہیے گال بدھو وٹوا صدیق اکبر زیارت کرائس صدیق اکبر فرمائس خود کشی نہ کر کمبر میں نہ گلائے صدیق اکبر سائیں فرمائس درگاہ شریف دیو ساگی فقیر محبوب اللہ صدیق اکبر فرمائے خودکشی نہ کر کمبر میں اساں جو جوان تو رہے ودی ان کو دعا گھر آئے کم تھی وی تھی چاہیں سائیں ماں پھرندو خواب میں سائیں باشان جی بے زیارت تھی سونے صدیق فرمائے یہ جوان تھی اچھا بچے کھنی سبحان اللہ چاہو ایو جانو تھی جائی ماں جی لار کانے میں آئے اسے تا آٹو زتے فوٹو رٹم سائن جو تصویر پچھ مدد آئے کیرا ماں چو مجھو مرشدہ چاہیں کاتھی آجے کمبر شریف چاہیں یارا ماں رٹھو نہ ہے موکے دیکھا نہیں دے یو مرشد موکے تا پک پہ جی وہیں تا ایو جان ہو جائیں جی مخواب میں زیارت کہیں سدھو درگاہ شریف دے وٹھی آئے سے مجھے مرشدن کریمن جو بیعت تھیو دعا گھرائیں سونے قلبتے آنگو رکھی اتے رہی پیو وہ ہفتو رہے ہو یا پندرہ نیے رہے ہو سائن جن فرمائے سے تا شیر موند چین جی کے بلا فرمائے تا ہانے ونجو گوٹھوں چکر رہیا آنے ہے ویو جو گوٹھ ہکڑے دے آنے ویو بیادی آنے موٹی آئے مجھے سائیں فرمائے تو چھو موٹی آئیں جیسے گال سمجھ میں نہ آئی چھا سمجھ میں نہ آئی جیسے ماں جو گوٹھ ویسو نا تو مجھے گھرواری مکھے چھو تو تُو کانے تو ہلیو ونی روزانو ہیتے دروازے تے کو شخص سامان درتے کھڑکائے فٹی کرے ہلے تو ونی بڑی ہارا ٹرے چیندہ ہے تو جو بھاٹرے ہوا تو سڑھو کہو تو باہر بیٹھے ہیں تو جو بھاٹرے ہو تو ساملیو تو پانا ان کے چھلی سامانا جی دنی دائی کرے جی تو گھر کھڑی ہوئے تو پانا آئیں موٹی ہلیو ہوئیں وہ وئے کانے بدھا آرے موٹی ہے جے مجھے مرشد کریم کے عرض کی تو مجھا سائیں مکھے گال سمجھ میں آئی مات حسین آباد حسے یہ سامان کیر پہ پہچائے نگل ہے یہی نگل ہے یہی مات حسین آباد حسین سامان کہر پہ بچائے سائیں فرمائے نگال کے چھت سائیں بتائیو ارے اساں کے مرشد اللہ اوہو دنو جو مرید جی بھی نگہ بانی دولت بچن جی بھی نگہ بانی